لا يبقى من الإسلام إلا اسمه ومن القرآن إلا رسمه. قرآن سے رسم باقی رہ جائے گا. اوہ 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 قاری پڑھ رہا جم رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم سب بسم اللہ. اس کے اندر کیا ہے کسی کو پتا نہیں. لا يبقى من الإسلام إلا اسمه ومن القرآن إلا رسمه. اور آگے بھی ہیں رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. مسجدیں خوبصورت بنیں گی ہدایت سے خالی رہے. بیوٹیفل مسجدیں بنیں گی خوبصورت. اب جائیے ہندوستان میں بھی حسن یو اے ای میں جائیے بعض مسجدیں دیکھنے دنگ رہ جاتا ہے ان سے. خوبصورت مسجدیں بنیں گی لیکن ہدایت سے خالی رہیں گی. اس لیے کہ مسجد سے خوبصورتی نہیں ہے, ہدایت سے خوبصورتی ہے. انسان با ہدایت ہو جائے. سرکار نے پہلی مسجد کاہے سے شروع کی تھی؟ پتیاں کاہے کی؟ کھجور کی درخت کی پتیاں. مگر وہ آج کس مقام پہ پہنچ گئیں؟ تو اسی لیے آؤٹر دنیا کی بیوٹی کو دیکھنا, ظاہری خوبصورتی کو دیکھنا نہیں ہے, بواطن کو جانا ہے, اندر داخل ہونا ہے. اس کی خوبصورتی نظر آ جائے تو پھر کامیابی ہے. صلوات پڑھیے محمد والا. معاف کرنا, آتے ہی بمبارڈمنٹ شروع ہو گیا. ذرا ابھی آئے, ابھی بیٹھے, ابھی سنبھال دامن سنبھالا ہے تمہاری جاؤں جاؤں نے تو ہمارا دم نکالا ہے. تو ابھی بیٹھے ہیں مولانا, آتے ہی آپ نے بمباری شروع کر دی. نہیں بھی حقیقت میری اپنی دیکھتا ہوں, میں اپنے گریبان میں جانتا ہوں جو بولتا ہوں. جب اپنے کو تلاش کرتا ہوں میں بھی آپ کے ساتھ ہوں. لیکن ہماری یہ مسلم امہ کی یہ بدبختی ہے کہ ہم لوگ اس اسٹیج پر پہنچ گئے ہیں جس اسٹیج پہ نہیں پہنچنا چاہیے تھا. کیوں؟ اس لیے کہ بتایا گیا تھا اگر تم یہ پیرامیٹر پہ نہیں چلو گے یہ ہونے والا ہے, اگر اس مقام پر نہیں پہنچو گے تو یہ ہونے والا ہے. پہلے ہی سے بتا دیا تھا. ایک صلوات پڑھیں محمد والا.